الرحمن الرحيم. الحمد أبي طيبا پیارے نہیں بھولے جو
محشر گرم مسلمان پر جب پریشان کھڑا ہو یہ میزان پر آ کے خود فرشتوں سے کہہ دے وہاں امتی ہے یہ میرا تو کیا بات ہے روز محشر گرم مسلمان پر جب پریشان کھڑا ہو یہ میزان پر آ کے خود و فرشتوں سے کہہ دے وہاں امتی ہے یہ میرا تو کیا بات ہے